سبحان اللہ. جی ہم لوگ ادھر آئے دیکھا جبل کعبہ کی طرف. ہم لوگ اتفاقہ ادھر پہنچ گئے ہیں حرم پاک کے حصے میں. جس دن سے آئے ہیں پہلی دفعہ پہنچے ادھر. یہ ساری نئی کے سوچتی ہوں لکس لائک ہیلی پیڈ. ہاں یہ نئی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. کافی وسیع سے ہے نا. گرینڈ ہر چیز گرینڈ ہے ماشاء اللہ. ہاں یس آئی لائک اٹ ٹو. ہیوج ہے نا. ہم دیکھے ہر چیز کے اوپر سے اللہ لکھا ہوا. مائی گڈنس کیمرہ کانٹ ایون کیپچر دس. سیکنڈ کیمرہ کمز ہینڈی. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ.